नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबी ग्रामर में सबक है हमारा फ़ेल मुज़ारे मजहूल। काम तो हाल या मुस्तक़बिल में हुआ लेकिन करने वाला नामालूम। हमने फ़ेल मुज़ारे का सफ़र मुकम्मिल किया। आज हम एक मजहूल सफ़र की तरफ चलते हैं जो है तो हाल या मुस्तक़बिल का ही, लेकिन सफ़र है नामालूम। सोचो, एक ऐसा फ़ेल जो हाल में हो रहा है या मुस्तक़बिल में होगा, लेकिन हम नहीं जानते कि करने वाला है कौन। यानी कार्रवाई हो गई या होगी, लेकिन आमिल यानी काम करने वाला गायब। ये ही है मुज़ारे मजहूल। फ़ेल मुज़ारे मजहूल वो फ़ेल है जिसमें फ़ाइल छुप जाता है और फ़ेल अपनी आवाज़ बदल कर बताता है कि काम हो तो रहा है, मगर करने वाला कौन है ये राज ही रहता है। मिसाल के तौर पर, किताब पढ़ी जा रही है या किताब पढ़ी जाएगी। पढ़ी गई किताब लेकिन किसने पढ़ी मालूम नहीं। दरवाज़ा बंद किया जाता है या दरवाज़ा बंद किया जाएगा। दरवाज़ा बंद हो रहा है या होगा, मगर किसने बंद किया ये राज में है। वो फ़ेल जिसमें काम तो हो रहा हो या होने वाला हो, लेकिन करने वाला यानी कि फ़ाइल का ज़िक्र ही ना हो या उसे छुपा दिया गया हो, उसे हम मुज़ारे मजहूल कहते हैं। काम हाल या मुस्तक़बिल में हुआ, किसी ने किया लेकिन मालूम नहीं कौन। खुलासा कर लेते हैं इसका। हमने फ़ेल मुज़ारे की मुकम्मल गर्दान बनाना सीख ली है। अब हम इंशाअल्लाह ताला फ़ेल मुज़ारे मजहूल को बनाना सीखेंगे। फ़ेल मुज़ारे मजहूल का एक ही वज़न है, युफ़अलू, यानी अलामत मुज़ारे मज़मूम यानी पेश वाला, और आइन कलिमा हर सूरत मफ़तूह यानी ज़बर वाला होगा। युफ़अलू अलामत मुज़ारे पेश, फ़ा कलिमा साकिन, आइन कलिमा ज़बर वाला, लाम कलिमा पेश वाला। कोई भी हरूफ़ मादा हो हम उसे युफ़अलू के वज़न पर डालें तो मुज़ारे मजहूल तैयार हो जाएगा। युफ़अलू मुज़ारे मजहूल 3 हरफ़ी फ़ेल का हो या इज़ाफ़ी हरूफ वाले अफ़आल का वज़न हो, युफ़अलू ही होगा। इज़ाफ़ी हरूफ वाले अफ़आल की भी अलामत मुज़ारे मज़मूम होती है, लेकिन उसका आइन कलिमा ज़ेर वाला होता है। यानी मुज़ारे मजहूल में आइन कलिमा लाज़मन ज़बर वाला होगा। मुज़ारे मारूफ़ है या मजहूल है ये हम आइन कलिमा से पहचानेंगे। यानी अगर वो मारूफ़ होगा तो उसका आइन कलिमा ज़ेर वाला होगा, और अगर मजहूल मुज़ारे होगा इज़ाफ़ी हरूफ वाला तो उसका आइन कलिमा ज़बर वाला होगा। बिल्कुल सही समझे आप। लेकिन यहाँ एक अहम पॉइंट जान लीजिए। फ़ेल मुज़ारे मजहूल मुतअद्दी अफ़आल का बनाया जाता है, लाजिम अफ़आल का मजहूल नहीं बनाया जाता। लाजिम फ़ेल और मुतअद्दी फ़ेल का फ़र्क हम जान चुके हैं फ़ेल माज़ी मजहूल में। हम पहले मुकम्मिल गर्दान बनाना सीख चुके हैं।
فعل مضارع معروف کی طرح فعل مضارع مجہول کی گردان کے بھی 14 صیغے اسی طرح تیار ہوں گے۔ ہم دیکھ لیتے ہیں اس کو باری باری۔ فعل مضارع مجہول، واحد مذکر غائب، فا کلمہ علامت مضارع پیش والی، ٹھیک ہے، یا جو ہے علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ ہر صورت زبر والا، اور لام کلمہ پیش والا۔ تو ہمارا واحد مذکر غائب کا وزن بنے گا یفعلو۔ فعل مضارع مجہول تثنیہ مذکر غائب، علامت مضارع پیش والی ہوگی، فا کلمہ ساکن ہوگا، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ زبر والا، اور آنے کا اضافہ ہوگا، اور ہمارا صیغہ تیار ہوگا یفعلانی۔ اگلے صیغے کی طرف چلتے ہیں۔ فعل مضارع مجہول جمع مذکر غائب، علامت مضارع پیش والی ہوگی، اور فا کلمہ ساکن ہوگا، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا، اور اونا کا اضافہ ہوگا۔ اس طرح سے مجہول کا جمع مذکر غائب کا صیغہ تیار ہوگا یفعلونا۔ اگلے صیغے کی طرف چلتے ہیں۔ فعل مضارع مجہول واحد مؤنث غائب، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا۔ واحد مؤنث غائب کا مجہول بنے گا تفعلو وزن پر۔ اگلے صیغے کی طرف چلتے ہیں۔ فعل ماضی مجہول تثنیہ مؤنث غائب، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ زبر والا، اور آنے کا اضافہ۔ اس طرح سے صیغہ بنے گا تفعلانی۔ فعل مضارع مجہول جمع مؤنث غائب، علامت مضارع یا پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ ساکن، اور نون زبر کا اضافہ۔ صیغہ ہمارا بنے گا یفعلنا۔ آگے چلتے ہیں۔ فعل مضارع مجہول واحد مذکر حاضر، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا، یہ بنے گا ہمارا تفعلو۔ فعل مضارع مجہول تثنیہ مذکر حاضر، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ زبر والا، اور آنے کا اضافہ۔ صیغہ ہمارا تیار ہوگا تفعلانی۔ فعل مضارع مجہول جمع مذکر حاضر، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا، اور اونا کا اضافہ۔ تفعلونا، یہ بنے گا ہمارا مضارع مجہول جمع مذکر حاضر۔ اب ہم چلتے ہیں اپنا فعل ماضی مجہول واحد مؤنث حاضر کی طرف۔ علامت مضارع پیش والی ہوگی، فا کلمہ ساکن ہوگا، عین کلمہ زبر والا ہوگا، لام کلمہ زیر والا ہوگا، اور اینا کا اضافہ ہوگا۔ صیغہ ہمارا تیار ہوگا واحد مؤنث حاضر کا مجہول تفعلینا۔ فعل مضارع مجہول تثنیہ مؤنث حاضر، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ زبر والا، آنے کا اضافہ۔ صیغہ ہمارا بنے گا تفعلانی۔ اب ہم چلتے ہیں فعل مضارع مجہول جمع مؤنث حاضر کی طرف۔ علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ ساکن،
اور نون کا اضافہ، نون زبر کا اضافہ۔ صیغہ ہمارا بنتا ہے تفعلنا۔ اب ہم چلتے ہیں متکلم کے صیغوں کی طرف۔ فعل مضارع مجہول واحد مذکر و مؤنث متکلم، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا۔ صیغہ ہمارا بنتا ہے افعلوا۔ فعل مضارع مجہول جمع مذکر و مؤنث متکلم، علامت مضارع پیش والی، فا کلمہ ساکن، عین کلمہ زبر والا، لام کلمہ پیش والا۔ اس طرح سے صیغہ ہمارا تیار ہوتا ہے نفعلوا۔ الحمدللہ ہم نے 14 صیغے اپنے ترتیب سے دیکھ لیے ہیں اور اچھے سے سمجھ لیے ہیں۔ اب ہم حروف مادہ لیتے ہیں اور اس سے گردان کو تیار کرتے ہیں۔ ہم نے یہاں پر حروف مادہ لیے ہیں سین میم عین، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس سے فعل مضارع مجہول کی گردان بناتے ہیں۔ واحد مذکر غائب یسمع یفعلوا کے وزن پر، اسے سنا جاتا ہے یا سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں مستتر ہوا۔ تثنیہ مذکر غائب یسمعانی، ان دونوں کو سنا جاتا ہے یا ان دونوں کو سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز الف۔ جمع مذکر غائب یسمعونا، ان سب کو سنا جاتا ہے یا ان سب کو سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز واو۔ واحد مؤنث غائب تسمعو، اسے سنا جاتا ہے یا اسے سنا جائے گا۔ اس میں نائب الفاعل ہے مستتر ہیا۔ تثنیہ مؤنث غائب تسمعانی، ان دونوں کو سنا جاتا ہے یا ان دونوں کو سنا جائے گا۔ اس میں نائب الفاعل ہے بارز الف۔ یسمعنا، نائب الفاعل ہے اس میں بارز نون، ان سب کو سنا جاتا ہے یا ان سب کو سنا جائے گا۔ یہ ہمارا جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے۔ 6 غائب کے صیغے ہم نے دیکھ لیے، ان کا فاعل نائب الفاعل بھی دیکھ لیا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے حاضر کے صیغوں کی طرف۔ واحد مذکر حاضر تسمعو، تجھے سنا جاتا ہے یا تجھے سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں مستتر انتا۔ تثنیہ مذکر حاضر تسمعانی، تم دونوں کو سنا جاتا ہے یا تم دونوں کو سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز الف۔ جمع مذکر حاضر تسمعونا، تم سب کو سنا جاتا ہے یا تم سب کو سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز واو۔ واحد مؤنث حاضر تسمعینا، تجھے سنا جاتا ہے یا تجھے سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز یا۔ تثنیہ مؤنث حاضر تسمعانی، تم دونوں کو سنا جاتا ہے یا تم دونوں کو سنا جائے گا۔ نائب الفاعل ہے اس میں بارز الف۔ جمع مؤنث حاضر کا صیغہ بنتا ہے تسمعنا، تم سب کو سنا جاتا ہے یا تم سب مؤنث کو سنا جائے گا۔ اس میں نائب الفاعل ہے بارز نون۔ اب ہم اپنے متکلم کے صیغے دیکھ لیتے ہیں۔ واحد مذکر و مؤنث متکلم اسمعوا، مجھے سنا جاتا ہے یا مجھے سنا جائے گا۔ اس میں نائب الفاعل ہوتا ہے انا مستتر۔ تثنیہ جمع مذکر و مؤنث متکلم نسمعو، ہمیں سنا جاتا ہے یا ہمیں سنا جائے گا۔ اس میں نائب الفاعل ہوتا ہے مستتر نحنو۔ مزید حروف مادہ لیتے ہیں اور اس کی اور اچھے سے پریکٹس کر لیتے ہیں۔ ہم نے حروف مادہ لیے ہیں را، کاف، عین، اور اس سے ہم اپنی مضارع مجہول یفعلوا کے وزن پر گردان بناتے ہیں۔ واحد مذکر غائب یرکعو، تثنیہ مذکر غائب یرکعانی، جمع مذکر غائب یرکعونا، واحد مؤنث غائب ترکعو، تثنیہ مؤنث غائب ترکعانی، جمع مؤنث غائب یرکعنا، واحد مذکر حاضر ترکعو، تثنیہ مذکر حاضر ترکعانی، جمع مذکر حاضر ترکعونا،
वाहिद मुअन्नस हाजिर तुरकाइना, तस्निया मुअन्नस हाजिर तुरकाआनी, जमा मुअन्नस हाजिर तुरकाना, जमा मुअन्नस हाजिर का ये सीगा है। वाहिद मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम उरकाऊ, तस्निया जमा मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम नुरकाऊ। मज़ीद हरूफ़ मादा लेते हैं और इसको अच्छे से समझते हैं। हमने हरूफ़ मादा लिए हैं क़ाफ़ ता लाम, और इससे हम मुज़ारे मजहूल की गर्दान बनाएंगे जो कि होती है युफ़अलू के वज़न पर। वाहिद मुज़क्कर गायब युक़तलू नाइबुल फ़ाइल है, इसमें मुस्ततिर हुआ। तस्निया मुज़क्कर गायब युक़तलानी, इसमें नाइबुल फ़ाइल है बारिज़ अलिफ़। जमा मुज़क्कर गायब युक़तलूना, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ वाओ। वाहिद मुअन्नस गायब तुक़तलू, नाइबुल फ़ाइल है इसमें मुस्ततिर हिया। तस्निया मुअन्नस गायब तुक़तलानी, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ अलिफ़। जमा मुअन्नस गायब युक़तलना, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ नून। अब हम देखते हैं अपने हाजिर के सीगों को। वाहिद मुज़क्कर हाजिर तुक़तलू, नाइबुल फ़ाइल है इसमें मुस्ततिर अंता। तस्निया मुज़क्कर हाजिर तुक़तलानी, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ अलिफ़। जमा मुज़क्कर हाजिर तुक़तलूना, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ वाओ। वाहिद मुअन्नस हाजिरा तुक़तलीना, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ या। तुक़तलानी तस्निया मुअन्नस हाजिर, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ अलिफ़। जमा मुअन्नस हाजिर तुक़तलना, नाइबुल फ़ाइल है इसमें बारिज़ नून। अब मुतकल्लिम के सीगे देख लेते हैं। वाहिद मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम उक़तलू, नाइबुल फ़ाइल है इसमें मुस्ततिर अना। तस्निया जमा मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम नुक़तलू, नाइबुल फ़ाइल होता है इसमें मुस्ततिर नहनु। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारा मुज़ारे मजहूल का सबक लेसन मुकम्मिल हुआ। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, इजाज़त दीजिए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।